दोस्तों, जनूबी एशिया में दो फिल्मी हीरोज़ को सबसे ज़्यादा शोहरत और अजमत मिली। एक बॉलीवुड के पहले सुपरस्टार राजेश खन्ना और दूसरे पाकिस्तानी चॉकलेटी हीरो और प्रिंस ऑफ रोमांस वहीद मुराद साहब। और हैरत की बात यह है कि दोनों की ज़िंदगी और फिल्मी कैरियर में बहुत सी बातें मुश्तरक है। दोनों ने कामयाबी और उरूज का एक ऐसा दौर देखा जो किसी दूसरे हम असर फनकार को नसीब न हो सका। दोनों अपने वक्त में वन मैन इंडस्ट्री मशहूर थे। दोनों को मुनफरिद डायलॉग डिलीवरी और सॉन्ग पिक्चराइजेशन के हवाले से शोहरत मिली और आखिर वक्त में दोनों को नाकामी, डिप्रेशन और तन्हाई ने मौत के अंधेरों में धकेल दिया। दोनों पर एक वक्त ऐसा आया जब लड़कियां उन्हें खून से खत लिखा करती थी और आखिर वक्त में जब ये दोनों अजीम हीरो स्टूडियो में दाखिल होते तो लड़कियां नजरें चुराकर और मुंह फेर कर रास्ता बदल देती थी। इस वीडियो में हम राजेश खन्ना और वहीद मुराद साहब की जिंदगी और फिल्मी कैरियर का मुआवजा करेंगे और ये देखेंगे कि इनमें सही मानों में अजीम अदाकार कौन था और किसने गानों पर खूबसूरत अदाकारी की और हकीकत में राजेश खन्ना और वहीद मुराद में मास्टर ऑफ सॉन्ग पिक्चराइजेशन कौन है। याद रहे कि गानों पर बेहतरीन डांस अलग चीज है और गानों पर बेहतरीन अदाकारी एक अलग चीज है। राजेश खन्ना और वहीद मुराद वो अदाकार थे जिन्होंने गानों पर बेहतरीन परफॉर्मेंस दी, वरना गानों पर डांस के लिए गोविंदा, मतन चक्रबोर्ती, सलमान खान और अमिताभ बच्चन जैसे बहुत से अदाकार हैं। सबसे पहले राजेश खन्ना का जिक्र करेंगे। राजेश खन्ना ने शोहरत, मकबूलियत और अजमत का जो दौर देखा वो शायद ही किसी को नसीब हो सका हो। आज के शाहरुख खान, सलमान खान, आमिर खान और ऋतिक रोशन तो उनकी गर्द को भी नहीं पा सकते। 1969 की फिल्म आराधना ने राजेश खन्ना को औरतों और लड़कियों का देवता बना दिया था। लड़कियां उसे खून से खत लिखा करती थी और उसके नाम के टैटूज अपने जिस्म पर बनवाती थी। लड़कियों में उसकी अजमत और मकबूलियत इतनी बढ़ गई कि कई लड़कियों ने राजेश खन्ना की तस्वीरों से शादी कर ली। उसकी सफेद कार को लड़कियां देखती तो उसे चूम चूम कर लिपस्टिक से लाल कर देती थी। कहते हैं कि एक मर्तबा इंडिया के एक कॉलेज में जब पूरे क्लास में एक भी स्टूडेंट नहीं आया तो टीचर ने हैरान होकर उसकी वजह पूछी तो बताया गया कि आज राजेश खन्ना की फिल्म आनंद सिनेमा पर लगी है। राजेश खन्ना के लिए सबसे पहले सुपरस्टार का लक़ब इस्तेमाल किया गया क्योंकि 1969 से 1975 तक इन 6 सालों में जो अजमत और शोहरत राजेश खन्ना को मिली वो किसी दूसरे अदाकार को नसीब न हो सकी। कहा जाता है कि उस वक्त मुंबई में 82 सिनेमा हॉल थे और इन तमाम सिनेमा हॉलों पर राजेश खन्ना की फिल्में लगी होती थी। लोग सिनेमा से निकलते तो दूसरे में चले जाते थे। उन्हें फिल्म से कोई मतलब नहीं होता था, वो सिर्फ राजेश खन्ना को देखने जाते थे। कहा जाता है कि उस वक्त एक ही घर में माँ और बेटी दोनों राजेश खन्ना पर आशिक होती और एक दूसरे से छुप कर राजेश खन्ना की तस्वीरें अपने पर्स में रखा करती थी। राजेश खन्ना ने मुसलसल 15 ब्लॉकबस्टर फिल्में देने का एक ऐसा रिकॉर्ड कायम किया जो आज तक कोई दूसरा अदाकार नहीं तोड़ सका। उसने 1970 में एक फिल्म का 9 लाख रुपए मुआवजा लेकर रिकॉर्ड कायम किया था। वो सबसे ज्यादा टाइटल रोल प्ले करने वाले बॉलीवुड के पहले अदाकार है। इन फिल्मों की तादाद 100 से भी ज्यादा है। कहा जाता है कि फिल्म अमर प्रेम की शूटिंग के दौरान जब लोगों को पता चला कि नदी किनारे राजेश खन्ना की शूटिंग है तो इतने लोग जमा हो गए कि जिस पुल यानी ब्रिज पर लोग खड़े थे उसके गिरने का खतरा पैदा हुआ और मजबूरन पुलिस बुलवाकर लोगों को हटाया गया। राजेश खन्ना ने दिलीप कुमार, देवानंद, राज कपूर, सुनील दत्त, शम्मी कपूर, धर्मेंद्र और शशि कपूर जैसे स्टार्स को पसे पस डाल कर दिया था। उस वक्त राजेश खन्ना के लिए जुमला इजाद किया गया कि ऊपर आका और नीचे काका। राजेश खन्ना को बॉलीवुड में काका के नाम से शोहरत हासिल थी। वो दिलीप कुमार, देवानंद और राज कपूर जैसे वर्सटाइल एक्टर तो नहीं थे, लेकिन उनका रोमानवी स्टाइल, पल के झपकाने का अंदाज, गर्दन को लचक देकर बात करने का स्टाइल और गानों की पिक्चराइजेशन वो चीज थी जिसने राजेश खन्ना को एक काबिल पुरस्तिश हस्ती बना दिया था। सुपरस्टार शाहरुख खान ने एक मर्तबा कहा था कि वो जब भी गाने पिक्चराइज करते हैं तो राजेश खन्ना की नकल करते हैं। राजेश खन्ना बॉलीवुड में शम्मी कपूर के बाद सबसे बड़े सॉन्ग पिक्चराइजर थे। फिल्म आराधना के गाने मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू ने राजेश खन्ना को अजमत की बुलंदियों पर पहुंचा दिया था। इस तरह फिल्म कटी पतंग के गाने ये जो मोहब्बत है ये राजेश खन्ना की परफॉर्मेंस को आज भी निसाबी हैसियत हासिल है। फिल्म अंदाज के मरकजी किरदार शम्मी कपूर थे और राजेश खन्ना मेहमान अदाकार के तौर पर सामने आए थे, लेकिन इस फिल्म के गाने जिंदगी एक सफर है सुहाना में जबरदस्त परफॉर्मेंस पर राजेश खन्ना ने पूरी फिल्म अपने नाम की थी।
راجیش کھنہ ٹریجڈی، کامیڈی اور رومانس ہر قسم کے گانوں پر بہترین اداکاری کا مظاہرہ کرتے تھے۔ بڑی جوانی میں عظیم شہرت اور کامیابی نے کاکا کا دماغ خراب کر دیا تھا اور وہ کسی کو خاطر میں نہیں لاتے تھے۔ ہدایت کار اور فلم ساز قطار لگا کر ان کے گھر کے دروازے کے سامنے کھڑے ہوتے، لیکن راجیش کھنہ ملنے نہیں آتے تھے۔ سیٹ پر دیر سے پہنچنا ان کا روز کا معمول ہوتا تھا اور ذرا سی بات پر بگڑ کر شوٹنگ چھوڑ کر چلے جانا، اور اکثر کہا کرتے کہ سیٹ پر ایکسٹرا ٹائم پر آتے ہیں، میں تو سپر سٹار ہوں۔ صحافیوں کی انٹرویوز کے بہانے بلاتے اور گھنٹوں انتظار کرواتے۔ غرض فلم انڈسٹری کا ہر ایک شخص راجیش کھنہ کے غرور اور امتیازی سلوک سے تنگ تھا، لیکن ہر شخص خاموش تھا کیونکہ اس وقت بالی ووڈ میں صرف راجیش کھنہ کا سکہ چلتا تھا۔ پھر ایک عجیب بات ہوئی کہ فلم آنند میں راجیش کھنہ کے ساتھ سپورٹنگ رول کرنے والے ایک عام وجبی سے چہرے والے لمبے اور کالے اداکار امیتابھ بچن کا عروج شروع ہوا، جس کے ابتدا میں لوگ مذاق اڑاتے اور اسے لمبو جی کے نام سے پکارتے۔ 1973 کی ایکشن فلم زنجیر نے امیتابھ بچن کو سٹار بنا دیا اور پہلی مرتبہ بالی ووڈ کی فلم انڈسٹری میں راجیش کھنہ کے ٹکر کا کوئی اداکار پیدا ہوا تھا۔ زنجیر ایک ایسی فلم تھی جسے دیوانند راج کمار، سنیل دت جیسے اداکاروں نے کرنے سے انکار کر دیا تھا اور مجبوری میں امیتابھ کو لیا گیا، جبکہ بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ فلم اسکرپٹ رائٹر سلیم جاوید نے راجیش کھنہ کے ناز نخروں سے تنگ آ کر خاص طور پر یہ کہانی امیتابھ کے لیے لکھی تھی، اور انہوں نے امیتابھ کے لیے اینگری ینگ مین کا امیج تخلیق کیا، جس نے آگے چل کر امیتابھ بچن کو شہرت اور رغبت کی بلندیوں پر پہنچا دیا۔ امیتابھ بچن کی لگاتار سپر ہٹ ایکشن فلموں زنجیر، دیوار، مسٹر نٹور لال، امر اکبر انتونی، کبھی کبھی ڈون وغیرہ سے ایکشن فلموں کا دور شروع ہوا، جو آگے مسلسل 20 برسوں تک جاری رہا، اور اس کے بعد راجیش کھنہ کبھی دوبارہ سپر سٹار نہیں بن سکے۔ ان کی آخری سپر ہٹ فلم سوتن تھی، جس کے بعد وہ معاون کرداروں میں ہی نظر آئے۔ کہتے ہیں کہ ایک تقریب میں راجیش کھنہ کے گرد لڑکیاں آٹوگراف لینے کے لیے جمع تھی کہ اس دوران امیتابھ بچن انٹر ہوئے اور تمام لڑکیاں راجیش کھنہ کو چھوڑ کر امیتابھ بچن کے گرد جمع ہو گئی، جس پر راجیش کھنہ کو احساس ہوا کہ اب وہ سپر سٹار نہیں رہے، اور وہ رات راجیش کھنہ نے اپنے دفتر میں رو رو کر گزاری تھی، اور اس کے بعد کی زندگی راجیش کھنہ نے شراب، نشے اور تنہائی کے سہارے گزاری۔ وحید مراد دوستو، وحید مراد کو فلمی صنعت کے سب سے خوبصورت، سٹائلش اور فیشن آئیکن کے طور پر شہرت حاصل ہے۔ اگر یہ کہا جائے کہ ہیرو کا لفظ وحید مراد ہی کے لیے استعمال ہوا تو بے جانا ہوگا، کیونکہ وہ پیدائشی ہیرو تھے۔ اس کا شمار پاکستانی فلم انڈسٹری کے دولت مند ترین، تعلیم یافتہ اور خوبصورت نوجوانوں میں ہوتا تھا۔ لاکھوں لڑکیاں وحید مراد کی عاشق تھی، اور اس وقت کی ہزاروں لڑکیاں اپنے پرس میں وحید مراد کی تصویریں رکھا کرتی تھی۔ وحید کے بارے میں یہ بھی مشہور ہے کہ انہیں لڑکیاں خون سے خط لکھا کرتی تھی اور اس کی سفید کار کو چوم چوم کر لال کر دیتی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ فلم دل میرا دھڑکن تیری کی شوٹنگ کے دوران مری میں ہزاروں لڑکیاں وحید مراد کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے جمع ہو گئی، اور ان میں ایک لڑکی اپنے ساتھ ہنٹر بھی لائی تھی، اور اس کا کہنا تھا کہ میں چاہتی ہوں کہ وحید مراد مجھے اس ہنٹر سے اتنے زور سے مارے کہ میرے جسم پر نشان پڑ جائے، تاکہ اس کی یہ نشانی میرے پاس امانت کے طور پر رہے۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ فلم پرگ کی شوٹنگ کے دوران وحید مراد کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے اتنے لوگ جمع ہو گئے کہ ٹریفک جام ہو گئے اور شوٹنگ کرانا مشکل ہو گیا، اور مجبوراً وحید مراد صاحب لوگوں کے پاس گئے اور انہیں سمجھایا کہ شوٹنگ سے فارغ ہونے کے بعد میں آپ کے پاس بیٹھ جایا کروں گا۔ بس اسی شرط پر لوگوں نے خاموشی اختیار کر لی اور شوٹنگ مکمل کی گئی۔ 1966 کی فلم ارمان پاکستان کی پہلی پلیٹینیم جوبلی ہٹ فلم تھی۔ اس فلم کے فلم ساز وحید مراد، ہدایت کار پرویز ملک، موسیقار سہیل رینا اور نغمہ نگار مسرور انور تھے، اور اس ٹیم نے بعد میں کئی سپر ہٹ اور شاہکار فلمیں تخلیق کی۔ فلم ارمان کے گانوں پر پہلی مرتبہ بہترین اداکاری کا مظاہرہ کر کے وحید مراد نے فلم بینوں کو سحرزدہ کر دیا۔ اس سے پہلے گانے فلموں میں خالی جگہ پور کرانے کے لیے اور رونے دھونے کے لیے لگائی جاتی تھی۔ اس فلم کے گانے کوکو کو رینا پر وحید مراد کی بہترین پرفارمنس کو دیکھ کر انہیں پاکستانی ایلوس پریسلے کہا گیا۔ انہیں ماسٹر آف سانگ پکچرائزیشن کا خطاب ملا، اور جتیندر
نے ان کے انداز کو کاپی کرنے کی کوشش کی۔ وحید مراد کے بے پناہ عروج کا دور 10 سال پر مشتمل ہے اور 1966 سے 1976 تک وہ پاکستانی فلم پر راج کرتے رہے اور انہوں نے شاہکار فلموں میں کام کیا: احسان، ارمان، انسانیت، دل میرا دھڑکن تیری، اندلیب، ماں باپ، اولاد، ہیرا اور پتھر، شمع، جب جب پھول کھلے، پھول میرے گلشن کا، شبانہ، جال، سمندر اور وعدہ اس دور کی یادگار فلمیں ہیں۔ اس کے بعد چند فلموں کی ناکامی اور نئے اداکاروں کی آمد کے بعد ہدایتکاروں نے انہیں نظر انداز کرنا شروع کیا اور 1983 میں اپنی موت تک وہ اپنے سٹارڈم امیج کو دوبارہ حاصل کرنے کے لیے کوششیں کرتے رہے۔ دوستو، آپ کی نظر میں راجیش کھنہ اور وحید مراد میں بہترین اداکار کون ہے اور حقیقی ماسٹر آف سانگ پکچرائزیشن کون ہے؟ کمنٹ باکس میں ہمارے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ امید ہے کہ ویڈیو آپ کو پسند آ گئی ہوگی۔